बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनरल कमर जावेद बाजवा जाते हुए पाकिस्तान की सियासत को जिस नुक्ता खुलाव पर छोड़कर गए थे उसमें इजाफ़ा तो क्या होना था, मज़ीद उसमें इजाफ़ा हो ही नहीं सकता था। उसमें जो उम्मीद थी कमी की, वो उम्मीद पूरी नहीं हो रही। उसी तरह से मामलात चल रहे हैं, नफ़रतें हैं, एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयानबाजी है। जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के हवाले से जब भी कोई मनफी बात होती थी तो एक तूफ़ान उठ खड़ा होता था हुकूमत की तरफ से, ISPR की तरफ से और जनरल कमर जावेद बाजवा के कुछ हामियों की तरफ से, एंकर्स की तरफ से। लेकिन जब से जनरल साहब रिटायर हुए हैं, जनरल साहब को अपना दिफा खुद ही करना पड़ रहा है। ना तो वो लोग सामने आ रहे हैं जो जनरल बाजवा के हवाले से बात होती थी तो करारदादें पेश कर देते थे, मीडिया में तूफ़ान बर्पा कर देते थे। अब जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के हवाले से कोई बात होती है तो किसी किस्म का कहीं से भी रद्द अमल नहीं आता सामने। तो जनरल साहब ने फिर एक अपना तरीक़ाकार निकाल लिया है, किसी के ज़रिए वो अपनी बात मीडिया तक ला रहे हैं, क्योंकि 2 साल तक वो सियासत में हिस्सा नहीं ले सकते और खुलकर शायद बात भी नहीं कर सकते। लेकिन जनरल कमर जावेद बाजवा साहब आखिर कब तक खामोश रहेंगे? उनको खामोशी तोड़ना पड़ेगी, क्योंकि उनके हवाले से बहुत कुछ अब मीडिया में सामने आने लगा है। अरशद शरीफ की वालदा की तरफ से उनका नाम ले दिया गया है, लेकिन वो खबर हमारे प्रिंट मीडिया में उस तरीके से शाया नहीं हुई। तो इसमें ये नहीं कहा जा सकता कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब इस पर असरअंदाज हुए हैं, क्योंकि जनरल साहब रिटायर हो गए हैं और उनकी जो हैसियत है वो एक रिटायर जनरल की है, जैसे जनरल कियानी हैं, जनरल परवेज़ मुशर्रफ हैं या कोई भी दूसरा जनरल हो सकता है। लेकिन ये ख़बर जो मीडिया पर उस तरीके से फ्लैश नहीं हुई जिस तरीके से अरशद शरीफ की वालदा की तरफ से कहा गया है कि उनके बेटे के कातिल कौन कौन हैं, उन्होंने उनके नाम ले दिए हैं। उसकी वजह यह है कि अब भी जिन लोगों के नाम लिए गए हैं वो बड़े बड़े ओहदों पर मौजूद हैं। जनरल बाजवा साहब चले गए, लेकिन बदला हुआ कुछ भी नज़र नहीं आता। शायद जनरल बाजवा की लेगेसी वहाँ पर मौजूद है। इमरान रियाज खान का ऑस्ट्रेलिया के वीज़ा मनसूख कर दिया गया, आज़म स्वाति पर मुकदमात का तसलसल और फिर बलूचिस्तान जाकर उनका रिमांड, उसके बाद फिर रिमांड, शहबाज गिल के ख़िलाफ़ मुकदमात। ये वो सिलसिला है जो जनरल बाजवा के दौर में शुरू हुआ और वो रुकने में नहीं आ रहा। अमेरिका की तरफ से एक बार फिर अफ़गानिस्तान पर यलगार की तैयारी सामने आ रही है। अमेरिकी महकमा खारजा के तर्जमान नीड ज़रूरत भी है, प्राइस और कीमतें भी, ये उनके नाम का मतलब बनता है। नीड प्राइस की तरफ से ये कहा गया है अमेरिका को अफ़गानिस्तान से एक बार फिर दहशतगर्दों की पनाहगाह बनने का खदशा है। महसूस होता है कि तालिबान वादों को पूरा करने के काबिल नहीं रहे। दहशतगर्द अफ़गानिस्तान में दोबारा मुनज़्ज़म हुए तो कार्रवाई करेंगे। देखना है कि दहशतगर्द अफ़गानिस्तान को पाकिस्तान पर हमलों के लिए कहीं लॉन्च पैड के तौर पर इस्तेमाल ना करें। उनका पाकिस्तान के हवाले से बात करना, इससे ये ज़ाहिर होता है कि अफ़गानिस्तान पर अमेरिका की तरफ से एक बार फिर यलगार की तैयारी कर ली गई है। उन्होंने पाकिस्तान का नाम लिया है, तो पाकिस्तान का नाम लेने का मतलब यही हो सकता है कि अमेरिका अफ़गानिस्तान पर अब चढ़ाई करेगा। तो इमरान खान ने जिस तरीके से कहा था कि अमेरिका अगर अफ़गानिस्तान में कोई कार्रवाई करता है तो हम अमेरिका का साथ नहीं देंगे, इमरान खान ने एब्सोल्यूटली नॉट कहा था और फिर इमरान खान की हुकूमत तब्दील कर दी गई। अब अमेरिका एक बार फिर अफ़गानिस्तान पर चढ़ाई करने का मंसूबा बना रहा है और पाकिस्तान में रजीम चेंज हो चुकी है। क्या अमेरिका ने ये रजीम इसीलिए चेंज की थी कि पाकिस्तान को इमरान खान अफ़गानिस्तान में अमेरिका के मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं होने दे रहे थे, और आज की हुकूमत सारा कुछ करने के लिए तैयार है। देखते हैं कि अफ़गानिस्तान पर अमेरिका कब यलगार करता है और पाकिस्तान की इंपोर्टेड हुकूमत उसका किस हद तक साथ देती है। उधर परवेज़ इलाही को देख लें, वो डबल नहीं शायद ट्रिपल गेम कर रहे हैं। एक तरफ तो उन्होंने इमरान खान के साथ बनाकर रखी हुई है, दूसरी तरफ उनकी इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुलाकातें हो रही हैं, तीसरी तरफ मुस्लिम लीग नून के साथ भी उनके राब्ते सामने आ रहे हैं। इमरान खान से परवेज़ इलाही आहिस्ता आहिस्ता पीछे हट रहे हैं। शायद असम्बलियाँ जाना चाहते हैं, असम्बलियाँ तहलील नहीं करना चाहते। 1 मिनट में असम्बली तहलील कर दूंगा, कहाँ गए वो बयानात? अब उनकी मुलाकात अमरीकी सफ़ीर के साथ भी हुई है, एस्टेब्लिशमेंट से पहले वो मिल चुके हैं। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि परवेज़ इलाही के
ان لوگوں کے ساتھ رابطے ہیں جو عمران خان کے حوالے سے ایک خاص مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں۔ آصف علی زرداری بھی متحرک ہو گئے ہیں، جو پرویز الہی کو شیشے میں اتاریں گے۔ میاں نواز شریف کو بھی آصف علی زرداری شیشے میں اتارنے کی کوشش کریں گے، لیکن نواز شریف پرویز الہی کو کسی قسم کا تعاون فراہم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ان کو وزیر اعلیٰ تو وہ کسی بھی صورت اب تک برقرار رکھنے پر راضی نہیں ہوئے۔ آصف علی زرداری دیکھتے ہیں پھر کون سا جادو جگاتے ہیں۔ ادھر پرویز الہی کی طرف سے چھپ کے پی ٹی آئی کے خیال احمد کاسرو کو وزیر بنا دیا گیا۔ عمران خان کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ پرویز الہی معاملات کو کس طرف لے جانا چاہتے ہیں۔ ہم نے شروع میں کہا تھا کہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب ریٹائرمنٹ کے بعد تنہا نظر آ رہے ہیں۔ ٹویٹر پر ایک خاتون ارزا خان کی طرف سے یہ ٹویٹ سامنے آیا، اس کی بھی کسی کی طرف سے کوئی نہ تردید کی گئی اور نہ ہی کسی قسم کا کوئی ایکشن لیا گیا ہے۔ اس خاتون کی طرف سے کہا گیا ہے، سابق آرمی چیف جنرل باجوہ کو اسلام آباد کے نجی ہوٹل میں ایک عورت نے جوتا مار دیا۔ یہ آپ کے سامنے ٹویٹ ہم نے رکھ دیا ہے، اس پر کسی قسم کا ایکشن نہیں ہوا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ٹویٹر اکاؤنٹ جعلی ہے۔ اگر یہ جعلی بھی ہے تو اب تک یہ ٹویٹ کیوں موجود ہے؟ کیا یہ خبر حقیقت پر مبنی ہے یا پھر اس خاتون کی طرف سے خود ہی چھوڑ دی گئی ہے؟ اگر یہ خبر درست ہوتی تو میڈیا میں ڈھکے چھپے الفاظ میں اس کا تذکرہ ضرور آ جاتا۔ اگر یہ خبر جھوٹی ہے، غیر حقیقی ہے، تو اس پر اب تک نوٹس ہو جانا چاہیے تھا۔ لیکن جیسا کہ ہم نے کہا کہ جنرل باجوہ صاحب سے مفادات اٹھانے والے ان سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ اگر یہ جوتے والی خبر حقیقت ہے تو اس کی شدید مذمت کی جانی چاہیے، کیونکہ کسی کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ کسی کی کردار کشی کرے، کسی کو گالی دے، کسی پر جوتا اچھال دے۔ ویسے تو یہ بھی ہوتا رہا ہے کہ جیسے ہی کوئی جنرل باجوہ صاحب کے حوالے سے منفی خبر دیتا تھا، اس کے خلاف ایکشن لیا جاتا تھا اور اس کو اٹھا بھی لیا جاتا تھا۔ ارشد شریف کی والدہ کی طرف سے بہت بڑا الزام لگایا گیا ہے، لیکن کیا وہ لوگ ارشد شریف کی والدہ کو بھی اسی طریقے سے گھر سے اٹھا کر وہ عقوبت خانے میں لے جائیں گے جس میں عموماً ایسے لوگوں کو لے جایا جاتا رہا ہے؟ شاید ارشد شریف کی والدہ کے حوالے سے جنرل قمر جاوید باجوہ کے حامی اس حد تک نہ جائیں۔ اور یہ بھی ہے کہ اب جنرل باجوہ صاحب غیر مؤثر ہو چکے ہیں، وہ کہ ان کے اپنے ساتھیوں کے ساتھ رابطے موجود ہیں اور کئی حوالوں سے جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب بقول شخص سے شریک جرم بھی ہیں۔ ادھر تحریک انصاف کی طرف سے یقین کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ اسمبلیاں اسی ماہ ٹوٹ جائیں گی۔ 20 تاریخ کی ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے، لیکن پرویز الہی یوں لگتا ہے کہ وہ اسمبلیاں توڑنے پر آمادہ نہیں ہوں گے۔ تو اس صورت میں کیا کیا جائے گا؟ اس صورت میں پھر عمران خان کے سامنے ایک آپشن ہوگا کہ پی ٹی آئی کے لوگ پنجاب اسمبلی سے استعفے دے دیں گے۔ جیسے ہی وہ لوگ استعفے دیں گے، پرویز الہی صاحب اقلیت میں چلے جائیں گے۔ ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد اگر نہ بھی آئی تو پھر ان کو اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہا جائے گا۔ پرویز الہی اگر وزیر اعلیٰ رہنا چاہیں گے تو پھر ان کو مسلم لیگ نون میں جانا پڑے گا۔ لیکن مسلم لیگ نون کو آخر کیا پڑی ہے کہ وہ پرویز الہی کو اپنا وزیر اعلیٰ رکھیں؟ جب پی ٹی آئی کے لوگ اسمبلی سے نکل جائیں گے تو پھر آٹومیٹکلی مسلم لیگ نون کی وہاں پہ اکثریت ہو جائے گی، الیکشن ہوگا، رن آف الیکشن ہوگا، پرویز الہی کو گھر جانا ہی پڑے گا۔ پاکستان کے خیالی صدر جو پاکستان کے جلالی صدر بننا چاہتے تھے، مولانا فضل الرحمان، ان کی طرف سے خواتین کے بارے میں جو کچھ کہا گیا تھا اس پر ہر طرف سے مولانا پر توئے توف اور پھٹکار ہوتی رہی۔ لیکن اب مولانا صاحب کی طرف سے ایک بیان جاری کیا گیا ہے جس کو سن کر لوگ ہنس رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ الیکشن ایک برس آگے بڑھانے کا سوچ رہے ہیں۔ یہ خیالی اور جلالی صدر صاحب کہہ رہے ہیں، جنہوں نے پاکستان کا صدر بننا تھا، صدر وہ نہیں بن سکے، لیکن خیالوں میں اپنے آپ کو وہ صدر سمجھتے ہیں۔ اسی لیے ان کی طرف سے یہ بیان آ گیا ہے کہ پاکستان میں انتخابات ایک سال آگے ہو سکتے ہیں۔ مولانا صاحب، آپ کے پاس اختیارات ہیں، آپ کے پاؤں کے تلے بٹیرا آ گیا ہے، آپ بڑے طاقتور ہو گئے ہیں، تو پھر ایک سال الیکشن کیوں آگے لے جاتے ہیں؟ 5 سال کیوں نہیں لے جاتے، تاکہ جو اربوں خربوں روپے کا خرچہ ہوتا ہے، قوم کا خرچہ، وہ بچ سکے۔ ان پیسوں سے آپ
عوام کو پیٹرول کے معاملے میں ریلیف دے سکتے ہیں۔ مولانا صاحب کی PDM کی حکومت پر بڑی مضبوط گرفت ہے، مولانا ایسے فیصلے کروا سکتے ہیں۔ دیکھتے ہیں مولانا اس حکومت سے کب اعلان کرواتے ہیں کہ انتخابات ایک ٹرم کے لیے ملتوی کر دیے جاتے ہیں۔ پاکستان کی سیاست میں مد و جزر آتے رہتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اب پاکستان کی سیاست میں کیا ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔